بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈیئر ویورس، آئی ہوپ آپ سب اللہ پاک کے فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے. تو آج کی اس ویڈیو میں میں آپ کے ساتھ گولڈ نیکلس ڈیزائن کے آئیڈیاز لے کے آئی ہوں. آپ کو اس ویڈیو میں بہت ہی اسٹائلش یونیک نیکلس ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے، جن میں چوکر ڈیزائن، نیکلس ڈیزائن ہوں گے. تو ویڈیو کو اینڈ تک لاسٹ میں دیکھیں، ویڈیو کو اسکپ مت کریں. اس ویڈیو میں آپ کو بہت ہی یونیک اسٹائلش نیکلس ڈیزائن دیکھنے کو ملیں گے. اگر آپ گولڈ ایئر رنگ ڈیزائن دیکھنا چاہتے ہیں تو ویڈیو کے ڈسکرپشن میں لنک موجود ہے، اور وہاں سے کلک کر کے بہت ہی ایزیلی ویڈیو کو دیکھ سکتے ہیں. یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی کامنٹ میں ضرور بتائیں. اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کریں، اور مزید ویڈیوز کے لیے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہر آنے والی نئی اور یونیک ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے. جیولری ڈیزائن کے علاوہ آپ کو ہمارے چینل پر اور بہت ہی یونیک کانٹینٹ دیکھنے کو ملیں گی، جن میں مہندی کے آئیڈیاز، ڈریسنگ کے بہت ہی یونیک آئیڈیاز، اس کے علاوہ اور بہت ہی اسٹائلش کانٹینٹ دیکھنے کو ملیں گی. تو چینل کو ضرور وزٹ کریں. تھینک یو ویری مچ.